الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى محترم تھگڑے اجلاس علماء کرام فاضل دانشوران اور معزز مکرم سامعین حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسے کہ ابھی اعلان کیا گیا ہے کہ میرا مقالے کا موضوع قرآن اور سائنس قرب و بود کے پہلو اور تعاون باہم کی راہیں ہیں سائنس کے تعلق سے پہلے ہی میں یہ عرض کر دوں کہ سائنس سے میری مراد وہ سائنس نہیں ہے جو مسلمانوں نے ڈیولپ کی تھی اپنے زمانے میں جس کو العلم کہتے تھے اور لوگ کہتے بھی ہیں آج علماء کرام بلکہ وہ سائنس جس کو ہم اور آپ جو یونیورسٹیز میں کالجز میں پڑھتے ہیں اس سائنس کی بات کر رہا ہوں یعنی وہ سائنس جو ویسٹ میں ڈیولپ ہوئی مغرب میں ڈیولپ ہوئی سائنس سے مغرب کہہ لیے چاہیں اس کو آپ اور چاہیں سائنس سے جدید کہہ لیجیے اس کو آپ جو بھی کہیں آپ میری مراد وہ ہے جو وہ آپ یورپ میں ڈیولپ ہوئی تھی سائنس کیونکہ ہم سب لوگ جو سائنس پڑھتے ہیں وہ کریکولم وہی ہے اس کی بنیادیں وہی ہیں جو ویسٹ نے ڈیولپ کی تھی تو جیسے کہ ہمارے محترم امیر جماعت اسلامی ہند نے چیلنجز کے تعلق سے بات فرمائی ہے کہ ٹیکنالوجیکل جو چیلنجز میں دو کا ذکر آپ نے کیا انفارمیشن ٹیکنالوجی اور بایو ٹیکنالوجی کا ظاہر ہے 21ویں صدی کی ٹیکنالوجیز کہی جاتی ہیں لیکن اس کے علاوہ اور بہت سی ٹیکنالوجیز ہیں ظاہر ہے اور ان سب کی علمی بنیاد جو ہے وہ ویسٹرن سائنس ہے اس میں دو رائے ہیں تو جو ٹیکنالوجی کی پرابلمز ہیں وہ ایکچولی اس کے پیچھے علمی بنیاد جو اس کی سائنس میں پائی جاتی ہیں یہ بہت اہم بات ہے ہمیں یاد رکھنی چاہیے جو خامی اور کجی آج سائنس میں نظر آتی ہے اس کی وجہ سے اس کا نتیجہ وہ ٹیکنالوجی میں نظر آتا ہے یہ بھی ہمیں سوچنا چاہیے میں یہ چاہوں گا کہ پہلے قرآن اور سائنس کے درمیان میں کچھ قرب کے پہلو بتاؤں پھر درمیان میں وہ دوریوں کے پہلو بتاؤں پھر میں بتاؤں کہ دونوں میں آپس میں کیسے ہم آہنگی کی جا سکتی ہے قریب کیسے لایا جا سکتا ہے بس سمپل سی بات ہے دونوں کو ابتدائیہ میں نے عرض کیا ہے کہ قرآن مجید اور سائنس دونوں پروردگار عالم کی عظیم نعمتیں ہیں جن کے بے شمار اثرات عالم کون و مکان پر پڑے ہیں قرآن کریم نے مذہبی پلین پر روح بصیرت پھونکی تو سائنس نے طبیعیاتی پلین پر شمع فروزاں کی نزول قرآن سے پہلے مشرق طلوع آفتاب کا منتظر تھا تو سائنسی انقلاب سے پہلے مغرب بحر ظلمات میں ڈوبا ہوا تھا مشرق و مغرب نزول قرآن کے طفیل کتاب الہی کے نور سے منور ہوئے تو سائنسی ایجادات و اکتشافات سے دنیا روشن ہوئی قرآن کی دعوت غور و فکر اب جزدانوں میں بند ہے اور اس کتاب سے آج صرف مردے مستفید ہو رہے ہیں تو دوسری طرف مغربی سائنس پر مبنی ٹیکنالوجی دنیا انسانیت کو موت کی دہلیز پر پہنچا چکی ہے جس کا سب سے بڑا مظہر ماحولیاتی بحران ہے قرآن مجید کیا ہے آپ سب لوگ جانتے ہیں مطلب ایک آپس میں کیونکہ ایک کمپیریٹیو انالیسس ہے اس لیے بتانے کے لیے کہ قرآن مجید رب العالمین کا کلام اور سرچشمہ علم و ہدایت ہے اس کتاب کا علم زمان و مکان کی حدود و قیود سے وراء الورا ہے یہ کتاب اسی لیے نازل کی گئی ہے کہ انسان کو مشاہدے پر مبنی عقل اور حواس کی تنگنائیوں سے نکال کر اعلیٰ عقل و وجدان پر مبنی معارف الہی کی وسعتوں سے ہمکنار کرے اور وحی الہی کی رفعتوں سے روشناس کرائے یہ کتاب اس لیے نازل کی گئی ہے کہ انسان کو عالم شہادت کی محدودیتوں سے اور حد بندیوں سے نکال کر عالم غیب و شہادہ کا ادراک کرائے یہ کتاب ہر زمانے کے جملہ علوم کو محمید لگاتی ہے اور ان کی حقیقی ترقی کی ضمانت دیتی ہے یہ کتاب اپنے سارے مشمولات میں غیر تقید پذیر ہے نیز اس کی تر و تازگی لازوال ہے جس میں فرسودگی کا شائبہ تک نہیں یہ کتاب تخلیق خداوندی میں مسلسل غور و فکر کی دعوت دیتی ہے معروضی استنباط کی علمبردار ہے اور جستجو حق کے لیے ہر آن متحرک رکھنا چاہتی ہے سائنس کیا ہے فطرت اور عالم طبیعی کا وہ منظم سسٹمیٹک علم جو مشاہدہ تجربہ اور پیمائش سے ماخوذ ہے یہ سائنس کی تعریف میں آتا ہے سائنسی نتائج کا قابل تصدیق و تکذیب ہونا نفس مسئلہ کا قابل معائنہ اور تجربہ ہونا سبھی شرائط ناگزیر ہیں اور سائنسی حقائق کی کسوٹی ہے اس کے برخلاف آپ جانتے ہیں کہ اس میں تو
یعنی تکذیب بھی آتی ہے اور اس کی تصدیق بھی آتی ہے, لیکن قرآن پاک کے بارے میں ہم تصدیق کی بات تو کرتے ہیں لیکن تکذیب کی بات ہمارے ہاں ظاہر ہے, اس کی اجازت نہیں ملتی. سائنس میں کوئی حقیقت حقیقت مطلق نہیں ہے, ابسلوٹ ریئلٹی نہیں ہے, نہ ابسلوٹ ٹروتھ ہے کوئی, اور نہ صرف سارے نظریات ناقص ہیں اور نامکمل ہیں, بلکہ سائنسی حقائق بھی بالکل اضافی ہیں, ریلیٹو ہیں. مثلا مادہ اور انرجی دونوں سائنسی حقیقتیں ہیں, مگر دونوں ایک دوسرے میں تبدیل ہو سکتی ہیں, لہذا دونوں اضافی ہیں. سائنس کسی زمان و مکان اور مخصوص تجرباتی حالات, جسے ہم ایکسپیریمنٹل کنڈیشن کہتے ہیں, اس میں ایک تجرباتی حقیقت امپیریکل فیکٹ تک پہنچنے کا دعویٰ کرتی ہے. یہ حقیقت کل نہیں ہوتی کبھی بھی, ابسلوٹ ٹروتھ نہیں ہوتی, بلکہ دوسری حقیقت ہوتی ہے, پارشل فیکٹ ہوتا ہے, اور حقیقت کے تجرباتی رخ تک ہی جاتی ہے یہ. اور اس کا طریقہ کار جو ہے وہ ریڈکشنزم ہے, یعنی جس سے کل کی تعبیر کی طرف جانا. قرآن مجید اور سائنس میں بنیادی فرق کو میں نے بتایا ہے پھر ایک پورے ہیڈنگ میں. تو علم سائنس علم اشیاء اور مظاہر کائنات کے علم سے عبارت ہے, جو علم اسماء کی ایک شاخ ہے, جس میں انسان اشیاء کے اوصاف سے آشنا ہوتا ہے, جبکہ علم ہدایت سے معمور قرآن حکیم کے ذریعے وہ خالق کائنات کے اوصاف کی معرفت حاصل کرتا ہے. علم اسماء کا میدان کار اس کائنات کے طبیعیاتی نظام کی جستجو اور اس کی پردہ کشائی ہے, جبکہ علم ہدایت کا دائرہ کار انسانی قلب اور نفس کا تزکیہ ہے. سائنس اشیاء کی تفسیر سے بحث کرتی ہے, جبکہ قرآن مجید حقیقت اشیاء سے بحث کرتا ہے. سائنس مخلوقات کائنات کے سطحی ادراک پر قانع ہو جاتی ہے, جبکہ قرآن کریم مخلوقات عالم کے منصب اور مقصد تخلیق سے آشنا کراتا ہے. سائنس سے جدید خالق کائنات کے وجود اور خدائی تصرفات سے گریز کی حامی ہے, جبکہ قرآن مجید کی بنیادی بحثی صفات باری تعالیٰ پر ہے, اور اس کا اصل دور توحید الہ تصرفات ربانی کی تفصیل بتانے پر ہے. علم سائنس ایک انسانی کاوش ہے, اس میں ہر آن تغیر اور ترمیم اور تنسیخ کا عمل جاری رہتا ہے, جبکہ قرآن مجید کلام الہی ہے, جو اپنے معنی حقائق اور حکم میں اٹل اور ناقابل تغیر و ترمیم ہے. پھر قرآن اور سائنس میں باہمی تعاون کی راہوں کے تعلق سے میں نے کچھ باتیں عرض کی ہیں. اس میں ایک نقطہ یہ ہے کہ عالم اسلامی میں علم سائنس کے احیاء اور ارتقاء کے لیے قرآن مجید یقیناً مثبت رول ادا کرتا ہے, اور سائنس کی اصلاح میں قرآن کی رہنمائی کی ضرورت ہے, تاکہ یہ پوری طرح علم نافع بن جائے. مثل مولانا نے ابھی دعا بھی کی تھی اسی تعلق سے. میں بات نصاب سائنس یعنی کریکولم سائنس کا جو ہے اس کے تعلق سے میں نے کہنا کچھ چاہا ہے کہ نصاب سائنس کی تدوین میں قرآن حکیم اصولی اور فروعی دونوں سطحوں پر ہدایت دیتا ہے. سائنسی مدار پیدا کرنے میں قرآن حکیم کی رہنمائی سے بہتر کوئی رہنمائی نہیں ہے, اور مسلم سائنسدانوں کا قرآن کی تبلیغ و اشاعت میں مثبت رول ادا کرنا بھی تعاون باہم کا ایک ذریعہ ہے. پھر میں نے چند حقائق اور موضوع بحث سے متعلق گفتگو کی ہے. اس میں پہلی بات یہ بتائی ہے تاریخی کہ مغربی سائنس و فلسفہ کی تشکیل اور احیاء کا بنیادی محرک بالواسطہ طور پر قرآن مجید کی تحریک تفکر اور تدبر ہے. اس میں میں نے یہ عرض کیا ہے کہ مغربی سائنس و فلسفہ اس دنیا کو علم و طب و صحت میں جو کچھ ابن سینا سے اور ابو زکریا رازی سے ملا, علم حیات و ریاضی میں الکندی سے ملا, فلسفے میں ابن رشد و غزالی سے ملا, تاریخ و سماجیات میں ابن خلدون سے ملا, جغرافیات و سیاست میں البیرونی سے, علم نباتات میں ابن نفیس سے, طب و جراحت کے آلات میں ابو القاسم الزہراوی سے, ریاضی و الجبرا میں الخوارزمی سے, اور ان کے علاوہ البتانی, الفارابی, ابن حیثم, جابر بن حیان وغیرہ سے جو کچھ بھی دنیائے سائنس سے فلسفوں کو ملا, وہ مسلمانوں کی ایسی علمی میراث ہے جس کی کوئی مثال دنیا میں نہیں ملتی. یہ تمام اباقیہ قرآنی دعوت و غیر و فکر کے پروردہ ہیں اور علمبردار ہیں. جدید سائنس و فلسفہ کے یورپی بانی اور علمبرداران ان مسلم اباقیہ ہی کے خوشاچین ہیں, اس کا میں نے ریفرنس دیا ہے. دوسری بات, سائنس کی اصلاح کے لیے علمی مطالبات اور رہنما اصول. علم سائنس کی اصلاح کے لیے پہلے ہمیں سائنس سے مغرب کی تاریخ, اس کی بنیادیں, اس کی تدریس و ترقی میں معاون طاقتیں, اس کے کنٹرول کرنے والے عوامل اور حکمرانوں کی پالیسیاں وغیرہ پر ایک معروضی تفصیلی جائزہ لینا ہوگا.
مزید برآں سائنس جدید اس پر مبنی ٹیکنالوجی کے مضر اثرات کے پس منظر میں علم سائنس کے اصلاح کے رہنما اصول قرآنی تعلیمات کی روشنی میں وضع کرنے ہوں گے. ہمارے محترم پروفیسر رفعت صاحب شاید اس پر خاصی تفصیلی روشنی ڈالیں گے انشاءاللہ. پھر سائنس کی اصلاح کے لیے رہنما اصولوں کا ایک اجمالی خاکہ میں نے اپنے مقالے میں دیا ہے. اس میں یہ بتایا ہے کہ انسان عقلی اور اخلاقی وجود رکھتا ہے اور اب کائنات کے مالک اور خالق کے حدود جواب دہ ہے. یہ پہلی بنیاد ہونی چاہیے. اس کتاب الہی کے مطابق اس دنیا کی ہر چیز کا اس پر حق ہے. بہت اہم بات. اس کتاب الہی کے مطابق اس دنیا کی ہر چیز کا اس پر حق ہے. اگر اس نے ان کا پورا پورا حق ادا نہیں کیا تو دنیا میں اللہ تعالیٰ قانون فطرت اور آخرت میں قانون اخلاق سے کوئی انسان بچ نہیں سکتا. تیسرا پوائنٹ بتایا ہے میں نے اصلاح کے تعلق سے. قرآن حکیم کے مطابق اس کائنات میں بہترین اور مکمل توازن پایا جاتا ہے اور خدا کا حکم ہے کہ اس کائنات کی توازن کو نہ بگاڑا جائے. اس کائنات میں مخلوقات عالم سوائے انسان کے سب کے سب اس کائنات کی توازن کو برقرار رکھنے میں معاون ہیں. انسان کے علاوہ سب کے سب کائنات میں توازن کو قائم رکھنے میں معاون ہیں. لہذا ان کے ساتھ دوستی اور اخوت یعنی رفاقت کا رشتہ استوار کرنا چاہیے, نہ کہ رفیق کے بجائے فریق بن کر عداوت کا راستہ اختیار کرنا چاہیے. اسی طرح اس کو پوری کائنات بمانے نیچر سے دوستی کا رشتہ قائم کرنا ہے, نہ کہ استحصال فطرت کا, ایکسپلائٹیشن آف نیچر. یہ ہماری سائنس کا ایک نعرہ تھا, اب تو نہیں ہے, یہ سب پوسٹ ماڈرنزم کی الگ الگ اصطلاح ہیں. ہمارے صاحب اللہ حسین صاحب نے اچھا مضمون لکھا تھا, میں بھی اس سے میں نے اچھا کھاتا اس سے جو ہے بہت اپریشیٹ میں کر رہا ہوں, آپ کے سامنے کر رہا ہوں. اس کے بعد ایک بات بہت اہم بتا رہا ہوں کہ اگر یہاں پر ایک دو قسم کی صنعتیں ہیں, ایک مین میڈ چیزیں ہیں, مین میڈ پروڈکٹس ہیں, ایک گاڈ میڈ پروڈکٹس ہیں. سوال یہ ہے یہاں پر کہ ہماری گاڈ میڈ جو چیزیں ہیں ہے کہ نہیں, ہم اس کو اس طریقے سے استعمال کرتے ہیں کہ جیسے ہم خود اس کے کریٹر ہیں اور ہم اس کے لحاظ سے اس پہ غلط طریقے استعمال کرتے ہیں اور خدا کے حریف بن گئے ہیں. یہی ہے مسئلہ سب سے بڑا کہ ہم خدا کے حریف بن گئے, کمپیٹیٹر بن گئے. گاڈ میڈ چیزیں ہیں کچھ چیزیں, ایک جو ہے مین میڈ چیزیں ہیں. تو مین میڈ چیزوں کو تو ہمیں اپنے اوپر بڑا فخر ہے اور ہم سمجھتے ہیں یہی چیزیں بہت کامیاب ہیں. ایلوپیتھی اسی کے سے وجود میں آئی ہے, آپ بھی جانتے ہیں. اور ہم سب جو ہیں اس کے برخلاف جو خون وہ آپ کی دوسری پیتھی ہیں, جیسے کہ آپ کی یونانی میڈیسن ہے, ہربل میڈیسن ہیں, اس میں اللہ تعالیٰ کی چیزوں سے ہم فائدہ اٹھاتے نہیں, ہم اپنی چیزوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اس کے نقصانات ڈاکٹر صاحب ہمارے زیادہ اچھے جانتے ہیں, سارے وکیل صاحب ہیں اور دوسرے ڈاکٹر بھی ہوں گے کہ کیا نقصانات کے ہوتے ہیں, اس سے یہ نقصان ہے. تو یہ چیز بہت اہم ہے کہ خدا کی کائنات میں اس کا حریف بن کر جینا جو ہے بہت نقصان دہ ہوگا. پھر آخر میں میں نے نصاب سائنس کی اصلاح کے لیے قرآن رہنمائی بتائی ہے کچھ, کہ قرآن مجید سائنسی تدریس کے نصاب کو انسانی ذہن کی نشو و نما اور پاکیزگی سیرت اور بلندی اخلاق کی آبیاری کی بنیادوں پر تشکیل دینے کا حامی ہے اور سائنسی نصاب کے لیے بہترین اقدار اور رہنما اصول فراہم کرتا ہے. یہ رہنما اصول بتائے ہیں میں نے, اور یہ پانچ چھ ہیں بڑے بڑے جو انشاءاللہ آپ جب پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. پھر میں نے قرآن و سائنس میں تعاون باہم کے ذرائع بتائے ہیں. پہلی چیز جو بتائی ہے کہ حاملین علم سائنس کا اشاعت قرآن میں ممکنہ تعاون کیا ہو سکتا ہے. علم سائنس کے حاملین تین جہات سے قرآن مجید کی تبلیغ و اشاعت میں اپنا حصہ ادا کر سکتے ہیں. سائنسی علوم کے ارتقاء اور سائنسی انکشافات کی مدد سے, جو اس وقت انکشافات ہو رہے ہیں سائنس کے ارتقاء میں, اس میں ان کی مدد سے خالق کائنات کی قدرت, ربوبیت, رحمت اور حکمت کی نشانیوں پر اور قرآن مجید کی حقانیت پر نیز ایمان باللہ میں تقویت حاصل کرنے میں مدد لے سکتے ہیں. علامہ رشید رضا, مولانا مودودی, سید قطب شہید نے ان امور سے مدد لی ہے, اور ڈاکٹر ذاکر نائک, انجینئر وقار حسینی وغیرہ اس طبیعت سے کام کر رہے ہیں. پھر دوسرا پوائنٹ میرا ہے کہ قرآنی بیانات اور سائنسی انکشافات میں ہم آہنگی کے مثالوں کے ذریعے مغربی تعلیم یافتہ لوگوں میں شک کو رفع کرنے کی طریقہ دعوت کے رسی استعمال کیا جا سکتا ہے. ان کے لیے آیات سورہ نساء کی, انبیاء کی, النمل کی, داریات کی, فرقان کی میں نے دی ہیں, اس کو پوائنٹ ہے. پھر اس کے بعد جو ہے میں نے قرآنی بیانات اور سائنسی انکشافات پر اہم آہنگی کے ذریعے قرآنی تبلیغ اشاعت میں کچھ اشارے کیے ہیں اور قرآن پاک کی آیات کو لیا ہے. پھر ایک آیت جو بہت مشہور ہے, حامی مسجدہ کی 53 میں آیت, تنوریم آیاتنا فی الافاق فی انفسیم حتی یتبین لہم انہ الحق, یہ قرآن پاک کی صداقت کی گواہی دیتی ہے اور
دنیا میں جو کچھ بھی آج سائنسی ہوں یا غیر سائنسی انکشافات ہو رہے ہیں, مختلف انکشافات ہوتے رہے ہیں, اس میں میں اپنے سائنس کے میدان کی بات کر رہا ہوں کہ اس کے ذریعے سے ہم جو ہیں اس کی صداقت, قرآن پاک کی صداقت کو ثابت کر سکتے ہیں, اور یہ ہمارے لیے بہت اہم ہوگا. پھر ایک بات میں نے بتائی کہ ہم کچھ ایسے جو قرآن میں اشارے ہیں ان اشاروں کے ذریعے سے تحقیق کر سکتے ہیں. ایک آیت میں نے لی ہے, وہ کل انسان الزمنا ہو تو آئی رہو فی اونوقی ونخرج له یوم القیامت کتابا یلقاہ منشورا اقرا کتابک کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا. بنی اسرائیل کی 13ویں 14ویں آیت ہے, ہم نے ہر انسان کا نصیبہ اس کے گلے میں لٹکا دیا ہے, اور قیامت کے روز ہم اس کے سامنے اس کا نام اعمال نکالیں گے جسے وہ اپنے اوپر کھلا ہوا پائے گا. اس پر میں سائنس کے اسٹوڈنٹ کے حیثیت سے توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ اس میں کچھ باتیں ہیں, اور اس کے اندر یہ کہا کہ انہوں کی تو میری نظر میں اسٹم جو ہے, یہ ڈاکٹر صاحب زیادہ سمجھتے ہیں, یہ اسٹم جو ہے برین کا اسٹم, اس کی بہت سی باتیں ابھی پتہ نہیں ہے. یہ بہت ہی ابھی تک اس کے بارے میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس کے اندر جو چھپی ہوئی ہیں چیزیں, مخفی چیزیں, وہ ہمیں نہیں پتہ. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ شاید اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ہمارے ایک ایسا ریکارڈ رکھا ہوا ہے جو قیامت کے روز اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے لے آئے گا, لیکن وہ تو قیامت کی بات ہے. میں کہتا ہوں دنیا میں سائنٹیفک ریسرچز ہو رہی ہیں اور مختلف زمانوں میں یہ باتیں آ رہی ہیں, آج بھی کچھ یہ سامنے آ رہی ہیں, تو ان شاء اللہ تعالیٰ کوئی سائنٹیفک ریسرچ ایسی ہو سکتی ہے اور ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ. ہمارے مبارک صاحب یہاں بیٹھے ہیں, اس طرف توجہ میں ان کو بھی دلانا چاہتا ہوں کہ اس طریقے سے معلوم ہو سکتا ہے کہ شاید جو ہے اللہ تعالیٰ اس دنیا میں بھی وہ ریکارڈ ہمارے سامنے لے آئے گا. ریکارڈ اس کا مسئلہ کوئی ایسا نہیں. میں نے بہت سی باتیں کہیں ہیں, بات ختم ہو رہی ہے. قرآن پاک میں بہت سی آیتیں ایسی ہیں جس سے ہم تحریک حاصل کر سکتے ہیں, اور غیر مسلمین کو اور سائنس سے مروب لوگوں کو, سائنس سے جو چاہتے ہیں کہ ہم سائنس کے ذریعے سے کچھ باتیں کہیں, قرآن پاک کی حقانیت ثابت کریں, ان کے سامنے ہم بات رکھ سکتے ہیں. خلاصہ کلام آخر میں عرض کر دیتا ہوں, وہ یہ کہ قرآن اور سائنس کا تقابلی جائزہ لے کر پہلے ان دونوں میں قرب و بود کے پہلو واضح کیے گئے. پھر میں نے بتایا کہ مسلم سائندہ قرآن تبلیغ و اشاعت میں کیا مثبت رول ادا کر سکتے ہیں, لیکن یہاں یہ بات بتائی ہے کہ سائنس قصدی علم کی ایک شاخ ہے جو ہر آن تغیر پذیر ہے, جبکہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے, اس کے علم محیط سے عبارت ہے. لہذا سائنس قرآن کریم کی صداقت اور حقانیت کی کسوٹی ہرگز نہیں ہوتا. اس کے برخلاف قرآن کریم جملہ امور و علوم میں حق و باطل کی کسوٹی ہے, اور سائنسی تحقیقات کے لیے اشارے محرک بھی فراہم کرتا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.